الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے پاکستانی بھائیوں جس طرح آپ کو پتہ ہے گزشتہ دنوں سابق وزیر اعظم عمران خان نے پاک فوج کے خلاف جو زبان نامناسب زبان استعمال کی میں اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں اور تمام سیاسی پارٹیوں اور تمام طبقے کے لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ پاک فوج وہ ادارہ ہے جو ہمارے محافظ ہے ہم جب وہ جاگتے ہیں تو ہم سوتے ہیں وہ ہم اپنے گھر میں گرم گرم بستروں میں سوتے ہیں وہ برف میں سردوں میں ہماری حفاظت کے لیے بیٹھے رہتے ہیں جب بھی کسی سے کوئی کرسی جاتی ہے اقتدار چلا جاتا ہے تو پاک فوج کا نام استعمال کر کے دشمن کا اعلی کار بن جاتا ہے سیاست ایک جمہوری عمل ہے عمران خان کو ایک جمہوری عمل کے ذریعے تحریک عدم اعتماد کے ذریعے اٹھایا گیا ہے ایک جمہوری عمل کو فوج کے ساتھ جوڑنا بالکل ہی غیر مناسب ہے میں ایک دفعہ پھر عمران خان کی ان الفاظ کی بھرپور مذمت کرتا ہوں اور تمام سیاسی پارٹیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگ ہر چیز میں فوج کا نام استعمال نہ کریں بہت شکریہ